اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج میں آپ کے لیے جو ہے مجھے بہت سے فون آ رہے ہیں کہ دمے کی بیماری ہے تو اس کی وجہ سے کھانسی بہت زیادہ ہوتی ہے، سانس میں بھی پرابلم آتی ہے اس وجہ سے۔ تو میں نے سوچا کہ میں آپ کے لیے بھی پروگرام کر دوں، جو میرے پاس آ جاتے ہیں تو ان کو تو میں مشورہ دے دیتا ہوں۔ تو اللہ کے فضل و کرم سے بہت ہی مجرب جو ہے اس کا علاج ہے۔ تو اگر کسی کو جو ہے دمے کی وجہ سے جو ہے سانس کا پرابلم ہو، کھانسی ہو، تو اس کے لیے بہت ہی مجرب جو ہے بزرگوں کا جو ہے سینے کا راز ہے جو انہوں نے مجھے دیا ہے، تو سوچا آپ کے ساتھ بھی اس کو شیئر کروں تاکہ آپ کو بھی اس کا فائدہ ہو۔ آپ ضرور کیجئے گا اور یہ بہت ہی فائدہ مند جو ہے نسخہ ہے۔ آپ نے ایسا کرنا ہے کہ ایک جو ہے کچا امرود لے لیں، تو اس کو جو ہے آپ نے کوئلے جو ہیں جلاتے ہیں، چولہا جلاتے ہیں، راکھ میں اس کو دفن کر دینا ہے۔ تو جب وہ بالکل کوئلہ بن جائے، یا آپ اس کو ایسا کریں کہ سلنڈر پہ جو ہے اس سے جو ہے اس کو آگ میں جو ہے جلا کے کوئلہ بالکل جیسے لکڑی کا کوئلہ ہوتا ہے ویسے ہو جائے، تو اس کو آپ جو ہے نا اس کا صفوف بنا لیں، اس کو پیس لیں، تو پھر اس کو جو ہے سنبھال کے رکھ لیں۔ اگر کسی کو مسئلہ ہو کھانسی کا، دمے والی کھانسی ہے جو دمے کا مرض ہو، یہ اس کے لیے میں بتا رہا ہوں، تو اس کے لیے آپ نے ایسا کرنا ہے، 1 چمچ جو ہے شہد لینا ہے، خالص والا اچھے والا شہد ہو، چھوٹا ہو بڑا ہو کوئی بھی ہو، تو اس میں جو ہے آپ نے آدھا چمچ جو ہے وہ آپ نے وہ امرود کی جو آپ کے پاس پاؤڈر ہوگا وہ اس میں ڈال لینا ہے، اور اس کو آپ نے اپنے سامنے رکھ لینا ہے۔ اول آخر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے، 7 مرتبہ سورۃ طارق پڑھ کے آپ نے اس کے اوپر دم کر دینا ہے، اور پھر وہ جو ہے آپ نے شہادت والی انگلی کے ساتھ بسم اللہ پڑھ کے اس کو چاٹ لینا ہے۔ تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کا یہ مرض ہے جو کھانسی کا، دمے کی وجہ سے سانس کا جو مسئلہ ہوتا ہے، انشاءاللہ اللہ پاک اپنا فضل و کرم فرمائیں گے، اللہ آپ کو اس تکلیف سے نجات دلائیں گے۔ آپ ساتھ ساتھ جو ہے صدقہ بھی کریں، اور یہ عمل جو ہے آپ خود بھی کریں، اپنے دوستوں عزیز بزرگوں سے سب سے شیئر کریں، کیونکہ بہت ہی مجرب برہا کا ازمودہ عمل ہے۔ اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ آپ کی دعاؤں کے ساتھ میں اگلے پروگرام تک اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔